24 नवंबर का एहतजाज 100% होगा। बानी पीटीआई का बड़ा ऐलान और कहा है कि इस एहतजाज में हम अपनी सर धड़ की बाजी लगाएंगे। हुकूमत मुज़ाकरात के नाम पे एक ढोंगा मजाक कर रही है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी जो है जवाब दिया कि एहतजाज उसको रोकने के लिए हर हद तक जाएंगे। डी चौक में जो आएगा उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DS डिजिटल टीवी में खुश आमदीद। बानी पीटीआई ने आज जो है वो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और 24 नवंबर के एहतजाज के हवाले से उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि 100% जो है एहतजाज हम करने जा रहे हैं। और जो मुज़ाकरात का एक हमने प्रोसेस एक ऑप्शन रखा था, हुकूमत को डेडलाइन दी थी आज तक की, उसमें हुकूमत हमें संजीदा दिखाई नहीं दे रही। क्योंकि बानी पीटीआई का ये कहना था कि मुज़ाकरात सिर्फ उनसे होंगे जिनके पास पावर है, अख्तियारात हैं। उन्होंने कहा नो डाउट बातचीत हुई है, लेकिन इनके पास एक सुनहरी मौका था। कल जिस तरह मेरी ज़मानत हुई तोशा खाना 2 केस में, और हुकूमत के पास एक ऑप्शन था कि मुझे रिहा कर देते, और मैंने यही मुतालबात रखे थे कि तमाम जो सियासी जो कैदी हैं उनको रिहा कर दिया जाए और उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम और दीगर जो है मुतालबात के ऊपर जाते। लेकिन हुकूमत ने गिरफ्तारी डाली, जानबूझकर एक नए केस में मेरी गिरफ्तारी डाली। तमाम जो बड़े मुकदमात थे मेरे ख़िलाफ़ बनाए गए थे जो कि झूठे थे, उन तमाम से मैं जो है ज़मानत पर रिहा चुका हूँ, बरी हो चुका हूँ, मुअत्तल हो चुके हैं वो केसेस। लेकिन हुकूमत अगर संजीदा होती मुज़ाकरात के लिए और चाहती कि हम मुज़ाकरात की टेबल पर बैठते तो मुझे रिहा कर देते और मैं उस समय दीगर तमाम जो सियासी कैदी हैं उनको भी रिहा कर दिया जाता। लेकिन हुकूमत ने एक दफ़ा फिर से जो है अपनी वही रवश अख्तियार की है, जिसकी वजह से हमने ये प्लान किया है, हमने ये फाइनल किया है कि अब ये एहतजाज 100% होगा और 100% ये एहतजाज होगा। और हम इसको पूरे तरीके से जो है वो एहतजाज को जो है हम करेंगे, रिकॉर्ड करवाएंगे, ताकि अपने जो मुतालबात उसको बनवाया जाए और इसके पीछे कोई दो राय नहीं। उन्होंने कहा कमेटी की 2 से 3 मुलाकातें हुई हैं। अली मीन गंडापुर साहब और ब्रेसर गौहर साहब जो इसको लीड कर रहे थे, और जो हुकूमती अरकान हैं उनके साथ भी मामला तय हुए, लेकिन किसी भी तौर पर जो है वो मामला फाइनलाइज नहीं हुए हैं। और इसी तरह वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, उनकी जानिब से भी जो स्टेटमेंट सामने है, उन्होंने कहा है कि एहतजाज की किसी सूरत पर इजाज़त नहीं दी जाएगी। बेलारूस का एक आला सतह का जो वफ्द वो इस्लामाबाद आ रहा है 24 नवंबर को, और ऐसे ही मौके पर क्यों एहतजाज की कॉल दी जाती है जब कोई जो है वो इंटरनेशनल डेलीगेशन पाकिस्तान आता है तो उस वक्त जो है पीटीआई की जानिब से एहतजाज की कॉल दी जाती है। उन्होंने कहा जो कोई भी इस्लामाबाद और रेड जोन के एरिया में आएगा, डी चौक में आएगा, उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इससे कबल जिस तरह उन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि पासपोर्ट और CNIC और डिग्रियां मनसूख कर दी जाएंगी, तो आज फिर वो उन्होंने कहा कि बिल्कुल कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। और एक तरफ अगर आप धमकियां दें और दूसरी तरफ मुज़ाकरात की बात करें तो ऐसा नहीं चलेगा। हम मुज़ाकरात नहीं करने चाह रहे। और हर दफ़ा हमने देखा है कि पीटीआई के एहतजाज में हमें अफ़गान शहरी मिलते हैं। 100 में से 20 या 30 जो है अफ़गान शहरी होती हैं। तो पाकिस्तान में जो है लाखों की तादाद में मौजूद भी हैं अफ़गान शहरी, जिनके हवाले से उन्होंने कहा आइंदा जो है आने वाले दिनों में इस्लामाबाद में इसके हवाले से पॉलिसी बनाएंगे ताकि ये इस चीज़ से भी निकला जा सके। दूसरी जानब हुकूमती मशीनरी के हवाले से काफ़ी बातें की जा रही थी कि KP की हुकूमत ने जो है सूबाई जो हुकूमत है उन्होंने हुकूमती मशीनरी को इस्तेमाल करने के हवाले से अहकाम जारी किए थे। लेकिन अब जो है PTI ने एक नया जो है वो तरीका अडॉप्ट किया है एहतजाज के, एक जिहादी दस्ता उसको तैयार किया है जिसमें तकरीबन 9000 के करीब PTI के वर्कर मौजूद हैं। और इसको जहादी दस्ते का नाम दिया है, जो कि सबसे फ्रंट पे लीड करेगा और फ्रंट पे रह के वो तमाम रुकावटें, वो तमाम मुश्किलात, वो तमाम बंदिशें उसको जो है वो हटाएगा। कोई सरकारी मशीनरी उसको यूटिलाइज नहीं किया जाएगा और कोई भी इस तरह के जो है वो मामलात उसको ज़ेर बहस नहीं लाया जाएगा जो कि पहले एहतजाज में हुए थे। उन्होंने कहा इसकी वजह से काफ़ी नुकसान हुआ था सरकारी मुलाजमीन का, और सरकारी गाड़ियाँ जो कि रेस्क्यू 1112 की जो गाड़ियाँ थी वो अभी भी पंजाब गवर्नमेंट की तहवील में हैं, और कुछ जो है सवाबी और संगजानी में जो है वो ख़राब खड़ी हैं। तो इस दफ़ा ने जहादी दस्ता जो कि 9000 कारकुनान पर मुश्तमिल होगा PTI के वर्कर पे, वो जो है लीड करेगा और वो तमाम तर जो है उनको जो है वो प्रोटेक्शन चीज़ें वो पहुँचा दी गई। आंसू गैस से, आंसू शेल से जो है बचने के लिए और दीगर रुकावटें हटाने के लिए उनके पास तमाम जो है
معاملہ جو ہیں وہ کلیئر کر دیے گئے ہیں، تو وہ لیڈ کرے گا اور اس کے بعد کے پی کے علی امین گھنڈا پور جو ہے وہ اس احتجاج کی پروٹیسٹ کی قیادت کر لیں گے، کیونکہ اس سے پہلے یہ باتیں تھیں کہ علی امین گھنڈا پور جو ہے اس وقت بیک فٹ پہ رہیں گے اور احتجاج کو لیڈ کوئی اور کرے گا، لیکن اب یہ فائنلائز ایک دفعہ پھر سے کر لیا گیا ہے، صوبائی جو مشنری اس کو جو ہے استعمال نہیں کیا جائے گا، لیکن علی امین گھنڈا پور جو ہے وہ ایکٹیولی جو ہے اس احتجاج کو ایک دفعہ پھر سے لیڈ کرنے جا رہے ہیں اور اپنا جو ہے آئندہ کا لاہ عمل وہ طے کریں گے، اور انہوں نے کہا دھرنا دیا جائے گا اسپیشلی، اور اس وقت تک جو ہے یہاں سے موو نہیں کریں گے جب تک جو ہے ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جائیں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد اور اس کے گردنواں میں جو ہے انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے آج پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے نے جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے کہ ان تمام علاقوں میں، ان تمام ایریاز میں جہاں پہ ریڈ زون بھی شامل ہے اور اسلام آباد، پنڈی اور دیگر جو کے پی اور پنجاب کی ایریاز شامل ہیں، وہاں پہ انٹرنیٹ کی جو ہے بندش جو ہے آنے والے روز میں وہ کی جا سکتی ہے، اس کے احکامات جاری کر دیں گے۔ واٹس ایپ میں مشکلات کا سامنا ہوگا صارفین کو، فائر وال جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کر دیا جائے گا، اور جو ڈاؤن لوڈنگ ہے، ویڈیو سینڈنگ ہے، آڈیو سینڈنگ ہے وہ نہیں ہو پائے گی، اور جو رابطے ہیں اس کو جو ہے وہ ڈسکنیکٹڈ کر دیا جائے گا تاکہ اس احتجاج سے، پروٹیسٹ سے جو ہے وہ حتی الامکان بچا جا سکے۔ آج ہی جو ہے اسلام آباد ٹریڈر یونین کے صدر کی جانب سے بھی جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست جمع کروائی گئی، اور اس احتجاج کو روکنے کے حوالے سے کہا گیا کہ ہمارے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں، ہمارے جو معاملات زندگی متاثر ہوتے ہیں، رستوں کی بندش کی وجہ سے بچوں کے سکول بھی بند ہو رہے ہیں، تو اس احتجاج کو جو ہے روکنے کے اقدامات جاری کیے جائیں۔ تو عدالت نے اس حوالے سے تو پی ٹی آئی سے جو ہے موقف طلب کیا، اور لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ سماعت اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے جو ہے آئندہ سماعت کے اوپر فیصلہ دیا جائے گا۔ لیکن دوسری جانب اسلام آباد بھر میں جو ہے کنٹینرز لگا کے تمام تر جو ہے راستے بند کر دیے گئے ہیں، اور کسی بھی جو ہے شہری کو اور اسپیشلی پی ٹی آئی کے ورکروں کو، کارکنان کو اسلام آباد پہنچنے کی اور اس کے گردنواں میں بھی جو ہے پہنچنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ دوسری جانب ناظرین، جو سول سوسائٹی ہے اور اسپیشلی حکومتی ارکان ہیں، ان کی جانب سے آج کچھ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی، انہوں نے بھی یہ کہا کہ بانی پی ٹی آئی احتجاج کے نام پہ ہمیشہ انتشار کرتے ہیں، انتشار پھیلاتے ہیں، اور اس کی ضمانت کون دے گا؟ اطاعت عادل صاحب کے اسٹیٹمنٹ سامنے آئے، انہوں نے کہا اس کی ضمانت کون دے گا کہ اگر پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کیے جاتے ہیں تو وہ کل کو جو ہے فساد نہیں پھیلائیں گے، مطلب ایک گارنٹی جو ہے وہ طلب کی جا رہی ہے۔ تو اس کے جواب میں بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ جب نواز شریف صاحب کے اوپر مقدمات تھے، جب وہ فیس کر رہے تھے اور وہ پاکستان سے باہر بھی گئے تو اس کی ضمانت کس نے دی، اور جب وہ پاکستان سے واپس آئے تو ان کا جو ہے وہ تھام فنگر پرنٹ جو ہیں وہ بھی بایومیٹرک بھی وہ بھی ایئرپورٹ کے اوپر کروائے گی، تو ہم جو ہے وہ انقلابی لوگ ہیں، ہم جو ہے نظریاتی لوگ ہیں، ہم پاکستان کے امن کے لیے، پاکستان کی بحالی کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ تو دوسری جانب ظاہر ہے جو حکومت ہے وہ حتی الامکان کوشش کر رہی ہے اس پروٹیسٹ کو روکنے کی، لیکن آنے والے جو ویکنڈ ہے سیاسی ویکنڈ بننے جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان سمیت پوری دنیا میں پاکستان تحریک انصاف نے اس کی جو ہے وہ کال دی ہوئی ہے، اور اسپیشلی آج خان صاحب نے جس طرح اپنے الفاظ میں کہا کہ پاکستان میں یہ ہمیں بندشیں تو جو میسر آئیں گی، لیکن جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو مخاطب کرتے ہوئے نے کہا کہ آپ لوگوں نے کردار ادا کرنا ہے، اور پاکستانی ہائی کمیشن جتنے بھی جہاں پہ بھی جس اس کنٹری میں ہیں ان کے دفاتر کے باہر جا کے، پاکستانی ہائی کمیشن کے آفیسز کے باہر جا کے، برطانوی وزیر اعظم پرائم منسٹر کے جو ہے آفس کے باہر جا کے اپنے احتجاج کرنا ہے، اور یہ آواز بلند کرنی ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، اور بغیر کسی جو ہے وہ وجہ کے بہت سے لوگوں کو قید کیا گیا ہے، مطلب وہ تمام معاملہ جو ہے، اور الیکشن کے حوالے سے خاص طور پہ 8 فروری کا جو مینڈیٹ وہ اس کو چوری کیا گیا، اور انسانی حقوق کی جو ہے وہ پامالیاں کی جا رہی ہیں۔ تو اس طرح پوری دنیا میں جو ہے ایک ہی ٹائم پہ احتجاج کے ذریعے ایک واضح پیغام اور میسج دیا جائے گا، جس کے بعد جو ہے وہ ہم بانی پی ٹی آئی وہ آئندہ کا لائحہ عمل بھی طے کرے گا، اور اسپیشلی لاسٹ میں جاتے جاتے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ گزشتہ روز ہی سامنے آئی تھی، انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہا تھا کہاں ہیں وہ لوگ جو پاکستان کی ڈیفالٹ کی بات کر رہے تھے، اور کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے تھے کہ پاکستان کی معاشیت جو ہے وہ کھڑی نہیں ہو پائے گی۔ تو اب دیکھیں پاکستان کے جو ہے اشاریے وہ مثبت میں آ چکے ہیں، پاکستان ترقی کی جانب گامزن ہے، اور انہوں نے کہا ایسے لوگوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے پاکستان میں، اور
پاکستان ہمیشہ ترقی کرے گا اور آگے بڑھتا رہے گا، اور ہماری بھی دعا یہ ہے کہ پاکستان آگے بڑھتا رہے، لیکن یہ جو سیاسی پیچیدگیاں ہیں اس کو بھی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سے سارٹ آؤٹ کر لیا جائے، تاکہ تمام تر جو معاملات ہوئے ہیں وہ سیٹلڈ ہونا ہے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، دوبارہ پھر حاضر ہوں گا، اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔